السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ نظر بد سے حفاظت کے اعمال۔ نظر بد کے اثرات برحق ہیں، لہذا جب کوئی عمدہ چیز کسی کی خوبی یا کمال دیکھے تو فوراً ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ کہیں۔ اسی طرح نظر بد سے حفاظت کے لیے صبح و شام کی مسنون دعاؤں کا اہتمام کریں، بالخلوص اس دعا کا اہتمام فرمائیں۔ دعا یہ ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامت من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ۔ میں اللہ کے مکمل کلمات کے ساتھ پناہ مانگتا ہوں ہر شیطان، موذی جانور اور نظر بد سے۔ نظر بد کے علاج کے لیے سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کے ساتھ سورۃ القلم کی آخری دو آیات، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ وما هو الا ذکر للعالمین۔ پڑھ کر دم کرنا نہایت مجرب ہے۔ اگر ویڈیو کو پسند آیا تو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔